अस्सलाम वालेकुम। दुनियावी व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। आज साबिक वज़ीर मुमलकत पीटीआई के सेक्रेटरी इत्तलात और इमरान खान के देरीना साथी फ़ारूक हबीब ने पीटीआई को छोड़ दिया और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को ज्वाइन किया है। उन्होंने एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने अपने साबिक चेयरमैन साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के खूब लते लिए और ख़ूब हदफ तनकीद बनाया। पीटीआई की पॉलिसीज़ को उन्होंने खूब जो हदफ तनकीद बनाया। वैसे तो पार्टी छोड़ना सबका हक है, कोई भी सियासतदान किसी भी पार्टी के अंदर जा सकता है, उसको ज्वाइन कर सकता है, किसी भी पार्टी को छोड़ सकता है और किसी और रहनुमा की छत्र छाया तले वो अपनी नई एक सियासी इनिंग जो है ना शुरू कर सकता है। किसी कोई कबाहत की बात नहीं है, इख्तलाफात हो जाते हैं। मगर उन्होंने कहा कि 9 मई के बाद और ख़ुसूसन गुज़श्ता 20 दिनों के अंदर उन्होंने खूब सोचा और वो इस नतीजे पर पहुँचे कि उनके पास दो रास्ते हैं, या आदम का रास्ता है या शैतान का रास्ता है। तो उन्होंने कहा कि अब मैंने आदम का रास्ता चुना है, मैंने शैतान का रास्ता छोड़ दिया है। यानी कि उन्होंने पीटीआई को छोड़ दिया है, इमरान खान को छोड़ दिया है और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी है उसको ज्वाइन कर लिया है, जहांगीर तरीन अलीम ख़ान को ज्वाइन कर लिया है। मेरे हिसाब से उनकी जो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके अंदर जो एक सियासी ज़र्फ़ होता है, रवादारी होती है, रख रखाव होता है, वो नज़र नहीं आया। जो एक साथ वक्त गुजारे का जो एक लिहाज होता है उन्होंने वो नहीं दिखाया। उनको इमरान खान साहब को शैतान नहीं कहना चाहिए था, उन्हें पीटीआई को भी शैतान नहीं कहना चाहिए था। इख्तलाफात होते हैं। इमरान खान की जो पॉलिसीज़ हैं उनका मैं बहुत बड़ा नाकद हूँ, मगर मुझे उनको शैतान कहने का कोई हक़ नहीं है। और कुजा के वो शख्स कहे जिसके ऊपर इमरान खान साहब के बहुत एहसानात हैं। मैं पंजाब यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, फ़ारूक हबीब साहब भी हमारे साथ वाले डिपार्टमेंट में हले कॉलेज में पढ़ते थे, मैं कम्युनिकेशन स्टडीज़ में था, तो ये उसी दौर में पढ़ते थे। तो इन्होंने जो है ना उस वक्त पीटीआई ज्वाइन की थी। इमरान खान साहब 2007 के अंदर पंजाब यूनिवर्सिटी आए थे, हले कॉलेज आए थे, तो वहाँ पे कुछ एक सियासी जो जमात के जो स्टूडेंट विंग था उसने बहुत बदतमीज़ी की थी खान साहब के साथ, उनके ऊपर तशद्दुद करने की भी कोशिश की थी। तो उसके बाद एक रिएक्शन के अंदर हले कॉलेज के अंदर ये उभर के सामने आए थे और इन्होंने इमरान खान को ज्वाइन किया था और ये बड़े कमिटेड वर्कर थे। और उस वक़्त से लेके इमरान खान ने एक आम से मिडिल क्लास घराने के एक स्टूडेंट पे हाथ रखा और उनको जो है ना इतना ग्रो किया कि उनको 2013 के अंदर एमएनए का टिकट दिया आबिद शेर अली के मुकाबले में, 2018 के अंदर उनको टिकट दिया आबिद शेर अली के मुकाबले में फैसलाबाद से, इतने अहम हलके से, और वो 2018 में जीते भी और उसके बाद उनको वज़ीर मुमलकत बनाया। तो ये उनके बहुत ज़्यादा एहसानात थे, उन्हें अपने इन एहसानों को देखना चाहिए था और उन्हें उनको शैतान नहीं कहना चाहिए था। क्योंकि कोई ज़रूरी नहीं होता आपके हमेशा किसी एक लीडर के साथ आपके जो नज़रियाती जो है ना बॉन्डिंग रहे, ऐसा मुमकिन नहीं होता। आपको इख्तलाफात हो जाते हैं। इमरान खान की जो अदम एतमाद के बाद की अब तक की पॉलिसियाँ हैं वो बिल्कुल ठीक नहीं थी। उनको जितना हदफ तनकीद बनाया जाए वो उतना कम है। उनका हर अमल, उनका हर एक्ट जो है गलत था, स्टेट के ख़िलाफ़ था, अवाम के ख़िलाफ़ था, उनकी अपनी पार्टी के ख़िलाफ़ था। हुकूमत वक्त को वो सिर्फ वो जो है ना वो टफ़ टाइम नहीं दे रहे थे, वो अपने आप को टफ़ टाइम दे रहे थे। वो समझ ही नहीं सके सिचुएशन को। इस तक हद तक जो है ना वो बिल्कुल ठीक है। मगर इस तरह जो इतना एक स्टेप आगे चले जाना जो फ़ारूक हबीब साहब चले गए, मुझे वो बड़े ऐसे लग रहा था जैसे वो बहुत दिल से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, वो इन सारी चीज़ों को गलत समझते हैं। मगर एक दूसरी साइड है कि जब से अदम एतमाद आया था 10 अप्रैल 2022 से, और उससे वक्त से लेके आज के वक्त तक वो जितने ट्वीट करते थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, जिस तरह अपनी पार्टी को डिफेंड करते थे, उस वक्त भी वो लगता था कि बड़े दिल से कर रहे हैं। मगर आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ऐसे लग रहा है जैसे पंजाबी च कहते हैं ना भरया बैठा सी, तो जैसे भरा बैठा था, तो उसने अपने जो उसके मन में था उसने आज कहा और दिल खोल के इमरान खान पर तनकीद की। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो आगाज़ है वहीं से किया कि अदम एतमाद के वक्त, अदम एतमाद जो इमरान खान के ख़िलाफ़ हुई थी वो बिल्कुल आइनी थी, बिल्कुल आइन में लिखा हुआ है। वज़ीर आज़म की इसी तरह ही अदम एतमाद आएगी और वो कामयाब हुई। उन्होंने कहा उसके बाद इमरान खान साहब को चैन नहीं आया। उन्होंने जो है ना फसाद का, इंतशार का रास्ता इख्तियार किया, गोली का रास्ता इख्तियार किया। उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। अफरा तफरी फैलाई पूरे मुल्क के अंदर, और हुकूमतें पहले भी जाती हैं और बहुत सारी हुकूमतें भी गई हैं, मगर 90s में तो 2-2, 2.5-2.5 साल नवाज शरीफ साहब की 2 टर्म थी, बेनज़ीर भुट्टो साहब की 2 टर्म थी, वो इसी तरह ही गई हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब भी पहले चले गए, नवाज शरीफ साहब 2013 में आए, वो भी 2017 में चले गए। इमरान खान साहब के साथ ऐसा हो गया तो क्या हुआ? यहाँ तक उनकी बात ठीक है। तो इमरान खान साहब ने वाकई ही बहुत ज़्यादा जो है ना उसके बाद उन्होंने वो एग्रेसिव हो गए थे, उन्होंने एग्रेसिव पॉलिटिक्स की। वो समझे ही नहीं कि हालात किस तरफ जा रहे हैं और उनको हालात को वो करना चाहिए। इस हद तक उनकी बात बिल्कुल ठीक है और बजा है, उनको ऐसे ही करना चाहिए था। हुकूमतें तो आती जाती रहती हैं, इसमें ऐसा नहीं होता।
اور انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب جو ہے نا گرفتاری سے ڈرتے تھے، اس لیے انہوں نے زمان پارک کے گرد حصار بنایا ہوا تھا لوگوں کا، لوگ بیٹھے ہوئے تھے اور ان کو پتہ نہیں پورے پاکستان سے لا کے وہاں پہ بٹھایا گیا تھا، ان کی ڈیوٹیاں لگائی. جب پولیس ان کو گرفتار کرنے آئی عدالت کے حکم پہ تو وہاں 3 دن تک رزسٹ کیا گیا، پولیس کے اوپر پیٹرول بم پھینکے گئے، پتھراؤ کیا گیا، پولیس کی گاڑیوں کو جلایا گیا، وہاں پہ بہت فساد ہوا، دنگا ہوا. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ عمران خان صاحب جو ہے نا تشدد کو، وائلنس کو پروموٹ کرتے تھے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ جو ساری چیزیں کی گئی یہ بالکل غلط تھی. انہوں نے کہا ہم روکتے تھے، یہ پولیس کی گاڑی ہے، یہ ہماری گاڑی ہے، اس کو کیوں جلا رہے ہیں؟ مگر لوگوں کی چونکہ ذہن سازی کی گئی تھی، وہ اس مقام پہ چلے گئے تھے کہ وہ کسی کی بات سننے کے تیار ہی نہیں تھے. جو عمران خان صاحب کہتے تھے وہ اس کے اوپر عمل کرتے تھے، جو ان کو نظر آتا تھا کہ ہمارا لیڈر کیا چاہ رہا ہے وہ کر گزرتے تھے. وہ عمران خان صاحب کی گرفتاری کو کسی طریقے سے وہ نہیں کر سکتے. اس کا ظاہرہ پھر نتیجہ 9 مئی نکلا. 9 مئی کے واقعات کے اوپر انہوں نے بہت تنقید کی اور کرنی بھی چاہیے، فاروق حبیب صاحب کی ذمہ داری تھی. اور جو زمان پارک میں پولیس آئی تھی اس کے اوپر بھی انہوں نے کہا، بہت تنقید کی، جس طرح ان پر پولیس کے اوپر پتھراؤ کیا گیا، پیٹرول بم پھینکے گئے، اس کو بھی یہ کرنا بنتا ہے. اسٹیٹ کے خلاف آپ کھڑے نہیں ہو سکتے. فاروق حبیب صاحب کی بالکل بات ٹھیک ہے، انہوں نے کہا ڈرتے تھے گرفتاری سے. انہوں نے کہا آج تک ہم نے جتنے وہ کیے احتجاج کیے، ہم نے کبھی آج تک کور کمانڈر کے گھر کے باہر نہیں گئے. تو اس دفعہ ہم نے یہ ساری جو ہے نا کیوں گئے، اس طرف احتجاج کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ اور گاڑیوں کو جلایا گیا 9 مئی کو، عام لوگوں کی املاک کو جلایا گیا، GHQ کی طرف لوگ گئے اور باقی موٹر وے کے اوپر جس طرح سے کیا جلاؤ گھراؤ کیا، کہ یہ سارا عمران خان صاحب کی اداروں کے خلاف جو نفرت انگیز تقریر کرتے تھے، وہ ذہن سازی کرتے تھے، اسی کا نتیجہ تھا. لوگوں کا خود سے کنٹرول اٹھ گیا تھا. مجھے بھی ذاتی طور پہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے لوگوں کا کنٹرول خود سے اٹھ گیا تھا. اور پڑھے لکھے لوگوں نے جس طرح جا کے کور کمانڈر کا گھر جلایا، وہاں پہ تشدد کیا، توڑ پھوڑ کی، جس طرح GHQ گئے وہاں عام لوگوں کی املاک کو نقصایا، جس طرح روڈز بند کیے، جس طرح سے افراتفری اور انتشار کی سیاست کی، یہ کسی طریقے سے اس کو وہ نہیں جسٹیفائی نہیں کر سکتے آپ اس طرح. اس کے بعد ان نکل کے وہ توشہ خانہ پہ آ گئے اور توشہ خانہ پہ بھی انہوں نے کہا کہ ہم تو ہائی مورل گراؤنڈز پہ عمران خان کو دیکھتے تھے، جو نواز شریف پہ تنقید کرتا تھا، زرداری کے بھی تنقید کرتا تھا کہ یہ توشہ خانہ سے چیزیں لیتے ہیں. مگر ہمیں جب بعد میں پتہ چلا، ہم تو خود ان کو ڈیفینڈ کرتے تھے، مگر جب ہمیں پتہ چلا کہ یہ تو خود گھڑیاں لیتے رہے ہیں، یہ تو خود جیولری لیتے رہے ہیں، یہ خود چیزیں جو توشہ خانہ سے لیتے رہے ہیں اور کم قیمت پہ لے جاتے رہے ہیں، تو اس کے اوپر پھر ہمیں بہت شرمندگی ہوئی. اور انہوں نے کہا یہ ہائی مورل گراؤنڈ وہ نہیں تھا. اور اس کے بعد ایک اور انہوں نے جو بشرا بی بی کا کردار ہے نا، اس کے اوپر بھی بڑی تنقید کی. انہوں نے کہا آج پہلی بار انہوں نے عقدہ کھولا ہے کہ عثمان بزدار صاحب بیسیکلی بشرا بی بی کی چوائس تھے. اور انہوں نے جب ان کو کلیئر کیا تو علیم خان کو سائڈ پہ کر دیا گیا اور انہی کو پرائم جو ہے نا بنایا گیا. انہوں نے کہا ہماری سٹرگل اس لیے نہیں تھی کہ ہمارے اوپر عثمان بزدار لگا دیا جاتا، جو انتہائی نالائق آدمی تھا، جنہوں نے پنجاب کا بٹھا بٹھا دیا اور وہ پھر آخر میں پارٹی کو چھوڑ کے بھی چلے گئے. القادر ٹرسٹ کے اوپر بھی انہوں نے بات کی. انہوں نے کہا کہ یہ اسی طرح ہی ہے، بند لفافے کے اندر کابینہ سے منظوری دی گئی اور زمینیں لی گئیں، اور یہ اس طرح کا ہم عمران خان تو جانتے نہیں تھے. جو اس طرح کی معاملہ ہے، ان کے معاملات بھی ویسے ہی تھے جیسے نواز شریف کے تھے، زرداری صاحب کے تھے، اور یہ چیزیں تھیں. اور انہوں نے اس کے اوپر دل کھول کے آج تنقید کی. انہوں نے کہا ہم تو قائد اعظم کا پاکستان چاہتے تھے، ہم تو وہ پاکستان چاہتے تھے جس کے اندر آگے ترقی ہو، پروگریس ہو، جس کا انہوں نے کہا کہ عدم تشدد کی سیاست چاہتے تھے. مگر عمران خان نے تشدد کی سیاست کو فروغ دیا، اور وہ اسپیشلی جب وہ عدم اعتماد کے باہر نکالے گئے تو وہ ان کو اگریسو ہو گئے. انہوں نے اتنی سخت پالیٹکس کی کہ وہ پھر اداروں سے دور ہوتے گئے، باقی سیاسی جماعتوں سے دور ہوتے گئے. وہ کچھ چند ورکرز تھے جو ان کے کہے پہ لبیک کہتے تھے، پولیٹیکل لیڈر تھے. مگر کاش فاروق حبیب صاحب، میں اب کہتا ہوں کہ آپ نے ٹھیک کہا ہوگا، یہ ساری باتیں ٹھیک ہیں آپ کی، مگر کاش آپ اسی وقت سٹینڈ لیتے. آپ اس وقت ان کو جو ہے نا ان کے سامنے کلمہ حق پڑھتے، اور اس وقت آپ کہتے کہ حضور آپ غلط کہہ رہے ہیں. آپ پارٹی میٹنگ میں شاید یقیناً کہتے ہوں گے، مگر شاید پھر آپ نے کہا کہ جو بھی عمران خان سے اختلاف کرتا تھا اس کو 4 مہینے زمان پر بلایا نہیں جاتا تھا، اس لیے لوگ کھل کے اختلاف ہی نہیں کرتے تھے. تو اس لیے پارٹی تتر بتر ہوگی، لوگ ان کے نظریاتی طور پہ ان کے ساتھ تھے، مجبوری میں ساتھ تھے، وہ مقبول تھے، مقبولیت تو ان کی ہے. اب عوام کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ ان کی مقبولیت ان کی جو میرٹ کے اوپر ہے یا نہیں ہے، ان کی صلاحیتوں کے اوپر ہے یا نہیں. یہ عوام کو اب جسٹیفائی کرنا ہے کہ 3.5 سال میں جب وہ پرائم منسٹر تھے، وہ تو کہتے ہیں میں پرائم منسٹر ہی نہیں تھا، میرے پاس کوئی اختیار ہی نہیں تھا، سارا کچھ تو باجوہ صاحب کر رہے تھے، تو میں تو پنچنگ بیگ بنا ہوا تھا، جدھر وہ کرتے تھے میں ادھر چلا جاتا تھا، اختیارات ان کے پاس تھے، نیب انہوں نے سنبھالی ہوئی تھی، باقی معاملات وہ سنبھالتے تھے، کچھ فیض حمید صاحب کرتے تھے، اسی طرح کے وہ تو عوام کو اب ان کو ایویلویٹ کرنا چاہیے خان صاحب کو ان کی کارکردگی کے اوپر، تاکہ نیکسٹ گورنمنٹ آئے
جس کی بھی گورنمنٹ آئے، بھلے عمران خان صاحب کی ہے یا عوام اگر جس کو ووٹ دیں وہ آئے، مگر ان کو ان کی کارکردگی کے اوپر ایویلویٹ کر کے ووٹ دیں، تاکہ اس ملک کے اندر جو ہے نا مہنگائی کا خاتمہ ہو، معیشت بہتر ہو، ملک کے جو افراتفری کا ماحول ہے، سیاسی عدم استحکام ہے، یہ سارا دور ہو اور ایک اچھی اور اسٹرانگ گورنمنٹ آئے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔